السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے۔ کافی کوشش کی ہم بورڈ لے آئیں درمیان میں، مگر وہ بمشکل سے تھوڑا سا آ سکا اس ویڈیو میں۔ تو باقی یہ اوور ہیڈ بریج جس نے عوام کا جینا دشوار کیا تھا، اور جب ہم اس اوور ہیڈ بریج کی بات کرتے ہیں اور پھر ہمیں یاد آتا ہے کہ کافی لوگوں کا کاروبار اس سے متاثر ہوا تھا۔ طارق صاحب یاد ہے نا، کافی لوگ آج بھی اس کی زد میں ہیں۔ ہاں جی بالکل، اور اس کی وجہ سے لوگوں کروڑوں کا نقصان ہوا تھا، کروڑوں کا، اربوں کا، جن اربوں کا بھی کہہ سکتے ہیں، کوئی شک نہیں۔ میں بھی یہ کہنے لگا تھا استعمال کریں گے اربوں کا، کیونکہ یار جب یہ اربوں کے منظور ہوتے ہیں تو اچھا اس کی ضرورت بھی کوئی نہیں تھی۔ یہاں پہ اس کے اوپر کتنی ٹریفک گزرتی ہے، کبھی آپ نا اس کی ججمنٹ کر لیں۔ ہاں جی بڑے ہو کے کوئی بالکل ٹریفک نہیں گزرتی، تب سارے لوگ نیچے سے گزر رہے ہوتے ہیں، کوئی بھی اوپر نہیں جاتا، نہ اوپر لائٹنگ ہے، کچھ بھی نہیں، اوپر اندھیرا ہے۔ ٹھیکے داروں کو ادھر سے مال پہنچا تھا، نوازا جاتا ہے، کافی سیاست دانوں نے اس میں قبضے کیے تھے اور پھر جا کے یہ پل کھڑا ہوا تھا۔ بہرحال بات یہ ہے، ادھر کے جو عوام ہے، ادھر کے جو کاروبار تھے، ایک یہاں پہ ایسی دکانیں ہوتی تھیں۔ ہاں جی کتنا نام تھا تارک صاحب اس کا؟ اچھا یہ آج میں نے بھی پہلی بار دیکھا ادھر ہوتا تھا، مگر اس کی آئٹمس وغیرہ میں نے ہم لاتے تھے گھر میں تو ماشاء اللہ کافی فیمس تھا یہ، مگر پھر اکرم بیٹری والے، پھر اس کے بعد تو سب اور کون سی شاپ تھی ادھر بہت فیمس، ساری شاپ جو ہیں، سبھی لوگوں کے کاروبار سارے متاثر ہوئے تھے نا۔ جب نیچے ہو گیا دکانیں، اوپر سے پل گزر رہا ہے تو لازمی بات ہے ان کی بیچاروں کی کیا رہے، ساروں کی دکانیں خراب ہو گئی اور گھر تھے لوگوں کے، پھر یا تو گورنمنٹ ان کو وہ دیتے نا، گورنمنٹ ان کو پیسہ دیتی تو بھیا آپ کا نقصان ہو گیا۔ ہاں جی اچھا پل کا فائدہ بھی نہیں ہے نا، مسئلہ یہ ہے، یہاں سے آپ ججمنٹ کر لیں یہاں سے کتنی ٹریفک گزر رہی ہے۔ پل کا فائدہ تھا، اس پل پر کام نہیں کروایا گیا، اس پل کو سیٹ کروا دیتے، وہ آج بھی حادثوں کا اماجگاہ بنا ہوا ہے، ہر روز وہاں پہ یہی خطرات رہتا ہے کہ کوئی چیز گر جائے گی نیچے۔ بالکل اسی طرح ہے جی، اس پر ایکشن ہونا چاہیے۔ ہم تو ہمیشہ سے آواز اٹھا رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، عوام کے مسائل پر بات کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، آپ کی آواز بنیں گے۔ اکاڑا نیوز، اپنا اکاڑا کی ٹیم ہمیشہ ہی مسائل کو اجاگر کرتی رہی ہے اور کرتی رہے گی، اور بس دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ نیک نیتی سے ہمیں اس کام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ ہم آپ کے لیے ایسے ورکنگ کرتے رہیں گے۔ اپنی نیک تمناؤں میں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔